أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد بعدد المزمل والخصائص ناظرین ڈی آر ٹی وی السلام علیکم ناظرین آج کی محفل میں ایک بڑا نایاب تلسم لے کر آئے ہیں اور یہ تلسم ایسا ہے کہ جو میں نے کئی بار کئی لوگوں کو آزمایا کئی لوگوں پر آزمایا اور اس کے ہمیں نتائج ملے اور نتائج ایسے ملے کہ گزشتہ سال ایک صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ میری شادی کو 2 سال کا عرصہ ہو چکا ہے اور اب تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہوں چونکہ مجھ میں اتنی کمزوری ہے اور کہ جس جو کہ بیان سے باہر ہیں لیکن میری بیوی نے ایک سیرت ہے تو اس وجہ سے اب تک ہماری شادی چل رہی ہے پریشانی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے لیکن کسی بھی طرح سے یہ بندش یا ختم نہیں ہو رہی ہے میں صحیح طریقے سے اپنے آپ کو فٹ نہیں سمجھتا تو یہ جو تلسم ہے ہم نے ان کو کرنے کے لیے دیا اور جب انہوں نے کیا تو اللہ پاک نے ان کو غیب سے نوازا اور ان کے ہاں اولاد ہوئی اب وہ اس کے بعد سے وہ اب تک الحمدللہ بالکل پرفیکٹ ہیں اور خوش ہیں اپنی ازدواجی زندگی سے اور اسی طریقے سے کئی ایسے واقعات ہیں کہ وہ افراد جو کہ اپنے آپ کو مکمل طور پر نہیں سمجھتے تھے کہ اب میں فٹ ہوں شادی کے لیے یا جو کہتے تھے کہ بندش ہے یا پھر بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی کی ازدواجی زندگی کو برباد کرنے کے لیے اور ختم کرنے کے لیے تو مرد کو باندھ دیا جاتا ہے اور پھر وہ صحیح طریقے سے فٹ نہیں رہتا مرد اور حق زوجیت ادا نہیں کر سکتا تو یہ ایک بڑی پریشان کن بات ہے تو ایسے تمام لوگوں کے لیے آج کا تلسم اکسیر کی حیثیت رکھتا ہے اور آپ اس کو آزمائیں اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ کی قدرت کا نظارہ کہ کس قدر اللہ کی ذات مہربان ہے اور غفور الرحیم ہے۔ بیری کا درخت جسے جیسے کہ سدرۃ المنتہا، سدرا یعنی کہ بیری کو بولا جاتا ہے، تو یہ آپ نے اکثر لفظ سنا ہوگا۔ بہرحال ہم اپنے بات کی طرف ہی رہتے ہیں، تو بیری کے درخت کے آپ نے 40 پتے لینے ہیں۔ 40 پتے لیے، آپ نے ان کو اچھی طرح سے دھویا اور ان کو خشک کر لیا۔ خشک کرنے کے بعد جب وہ بالکل خشک ہو جائیں تو آپ ان کو باریک کوٹ لیں اور بالکل باریک کر لیں، پاؤڈر کے فارم میں اسے کر لیں۔ اب اس کے 4 حصے کریں، 4 حصے کر لیے یہاں تک۔ اب آپ نے کیا کیا کہ اس میں سے ایک حصہ ان صاحب کو جو کہ متاثر ہیں ان کو کھانے کے لیے دے دیا، جو 3 حصے ہیں انہیں کہیں کہ یہ کسی برتن میں بالٹی میں ڈالیں اور اب آپ اس سے نہائیں، غسل کریں۔ غسل پراپر غسل کرنا ہے انہوں نے جیسے کرتے ہیں۔ بس یہ اتنا سا تلسم ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ایسا شخص جس کی کہ قوت باندھ دی گئی ہو یا جو جسمانی طور پر بھی کمزور ہو اور وہ یہ سمجھتا ہو کہ میں مکمل طور پر فٹ نہیں ہوں شادی کے لیے، تو وہ انشاءاللہ تعالی بالکل ہر طرح کی بندش اس پر سے ختم ہو جائے گی اور وہ دیکھے گا کہ اپنے آپ کو ایک بہت طاقتور شخص اپنے آپ کو سمجھے گا، اور یہ پرماننٹ اس کا علاج ہے اور اس کو بار بار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ایک بار کر لیا تو انشاءاللہ تعالی اس کے نتائج بے انتہا ملیں گے آپ کو۔ یہ آپ اپنے بیاز میں نوٹ کر لیں اور خاص طور سے روحانی معالجین ضرور اس کو نوٹ کریں، اور جو اس قسم کے سائلین یا پریشان لوگ آتے ہیں تو ان کی روحانی امداد اس طریقے سے کر سکتے ہیں، اور بہت آسان ہے، بہت آسان ہے، اور یوں کہنے کے قوت کا خزانہ ہے۔ اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے، آپ نے اگر اب تک نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ آپ ہماری ویڈیو تو شوق سے دیکھتے ہیں لیکن آپ بیل آئیکن پریس نہیں کرتے، تو بیل آئیکن بھی آپ پریس کریں۔ آپ اپنے دوستوں میں اور دیگر احباب میں اس ویڈیو کے لنک کو شیئر کریں، اور شیئر کرنے کے بعد آپ ان سے سبسکرائب بھی کروائیں۔ ہمیں آپ کی محبتوں کی بہت ضرورت ہے، اور اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے، اور اللہ ہر دکھ سے، درد سے، بیماری، رنج والا، مصیبت، حادثہ، پریشانی، جادو، سحر اور حسد سے محفوظ رکھیں۔ اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔